بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. صدق الله العلي العظيم. عزیزان ملت برادران محترم، میری معزز ماں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج جمعہ کا مبارک دن ہے، برکتوں اور رحمتوں والا دن ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام ایمان والے بھائیوں اور ایمان والی بہنوں کو آج کا دن مبارک کریں اور اس کی برکتیں اور رحمتیں حاصل کرنے کی سب کو توفیق عطا فرما دیں، آمین. عزیزان ملت، میں نے قرآن کریم کی جس مبارک آیت کو تلاوت کیا ہے، اسی کی روشنی میں چند باتیں میں آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. اللہ رب العزت نے جو پاک کتاب ہمارے لیے اور پوری دنیا کے انسانوں کے لیے نازل فرمائی ہے، اسی پاک کتاب کی یہ مبارک آیت ہے. ان اللہ یامر بالعدل والاحسان، بے شک اللہ تعالی حکم دیتا ہے عدل کرنے کا، انصاف کرنے کا اور احسان کرنے کا، نیکی کے کام کرنے کا، نیک کام کرنے اور نیکی پھیلانے کا. وَإِیتَاءِ ذِی الْقُرْبَى، اور رشتہ داروں کے حق ادا کرنا، ان کو دینا، ان کی مدد کرنا. یہ تو قرآن کریم کا ارشاد ہے، ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وَإِیتَاءِ ذِی الْقُرْبَى وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ وَالْبَغْيِ، اور منع کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ بے حیائی، بے شرمی کے کاموں سے، ناگوار باتوں سے، غلط کاموں سے روکتا ہے. اور یہ نصیحت رب کریم اپنے بندوں کے سکو کرتا ہے، امید ہے کہ لوگ ان نصیحتوں کو مان لیں گے، اس پر عمل کریں گے. یہ آیت کا خلاصہ ہے، اس کا مطلب کا مختصر، اس آیت کا مختصر خلاصہ میں نے بیان کر دیا. احسان، نیک سلوک کرنا اسی آیت میں ہے. وَإِیتَاءِ ذِی الْقُرْبَى، رشتہ داروں کے حقوق کو ادا کرنا. مفسرین نے، قرآن کریم کی تفسیر کرنے والوں نے وَإِیتَاءِ ذِی الْقُرْبَى میں سب سے پہلا نمبر ماں باپ کا رکھا ہے، کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرو، نیک برتاؤ کرو، ان کی خدمت کرو، ان کی رضا اور خوشی حاصل کرنے کی کوشش کرو. قرآن کریم میں اللہ رب العزت کی اطاعت کے بعد سرکار دو عالم حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، اللہ و اللہ کے رسول کی اطاعت و تابعداری کے بعد سب سے زیادہ جس بات کا حکم دیا گیا ہے، ماں باپ کے ساتھ احسان کرنے کا، اس کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم زیادہ سے زیادہ دیا گیا ہے. قرآن کریم میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، تیرے رب کا یہ فیصلہ ہے، تیرے رب کا یہ حکم ہے کہ تو اسی کی عبادت کر، اسی کے حکموں کے سامنے سر جھکا. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، اللہ ہی کی عبادت کر. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور اپنے ماں باپ کے ساتھ اس نے سلوک کر، اچھا برتاؤ کر. اگر تیری زندگی میں تیرے ماں باپ دونوں یا دونوں میں سے ایک بڑھاپے کو پہنچ جائیں، ضعیف العمر ہو جائے، بوڑھے ہو جائیں، تیری زندگی میں دونوں یا دونوں میں سے کوئی ایک، بلا تقل لہما افن، خبردار اف تک مت کر، ان تک مت کر. بلا تنہرہما، کبھی اس کو جھڑک مت، ناگواری کے ساتھ پیش مت آ. ولا تنہرہما وقل لہما قولا کریما، جب کبھی تو بات کرے بڑی نرمی اور محبت کے سے بات کر، اس کی عزت کا پورا خیال رکھ. واخفض لہما جناح الذل من الرحمہ، اپنے آپ کو اپنے ماں باپ کے سامنے بچھا دے، جھک جا اس کے سامنے. یہ اللہ کی پاک کتاب کا ارشاد ہے. اور تیرے ماں باپ جب دنیا سے چلے جائیں، اے ایمان والو، تو یہ دعا مانگو، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے ہمارے رب،
تو ہماری ماں باپ پر رحم فرما، ان کی مغفرت فرما، اپنا رحم کا معاملہ ان کے ساتھ کر، جس طرح سے شفقت اور محبت سے ہمیں بچپن میں ہمارے ماں باپ نے پالا اور پرورش کی۔ یہ تو قرآن کریم کی آیتیں ہیں، اس کے علاوہ بے شمار آیتوں میں ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کی تعلیم اللہ کی پاک کتاب قرآن کریم نے دی ہے۔ سرکار دو عالم حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بے شمار ارشادات، ماں باپ کی اطاعت و تابع داری، ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے کے متعلق احادیث کی کتابوں میں موجود ہیں۔ ایک حدیث میں رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، باپ جنت کا دروازہ ہے اور ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، تیری جنت تیرے گھر میں موجود ہے، ان کی اطاعت و تابع داری خدمت کر کے اللہ کی رضا حاصل کر دے۔ ایک حدیث میں سرکار دو عالم حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، فرماتے ہیں آپ، ماں باپ کی رضا میں اللہ کی رضا ہے، ماں باپ کی خوشی میں اللہ کی خوشی ہے، اور ماں باپ کی ناراضی میں اللہ کی ناراضی ہے۔ آئیے ایک عظیم ترین واقعہ جو سیرت کی کتابوں میں اور تفسیر کی کتابوں میں علماء مفسرین نے لکھا ہے، عرض کرتا ہوں۔ سرکار دو عالم حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کی سیر کرائی، آپ جنت میں تشریف لے گئے، جنت کی بہاریں دیکھ رہے ہیں، نعمتوں کو دیکھ رہے ہیں، اچانک آپ کے کانوں میں قرآن کریم کی آواز سنائی گئی، قرآن کریم کی آواز آپ کے کانوں میں آئی، رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کی کچھ الہانی کی سے پڑھنے والے کی آواز سنی، تو پوچھا یہ کون ہے جو جنت میں قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے، اس کی تلاوت کی آواز یہاں گونج رہی ہے۔ فرشتے نے عرض کیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ کے صحابی مدینہ منورہ میں رہنے والے آپ کے صحابی نعمان بن حارثہ کی آواز ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ تو مدینہ میں ہے اور آواز ان کی یہاں جنت کے اندر سنائی دی جا رہی، کیا بات ہے؟ فرمایا گیا کہ اپنی ماں، اپنی والدہ، اپنی بوڑھی ماں کی بڑی خدمت کرتے۔ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں نعمان بن حارثہ کے متعلق تحقیقات کی، ان سے پوچھا کیسی خدمت کرتے ہو؟ فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری والدہ بوڑھی ہو چکی ہے، میں ان کے کپڑے دھوتا ہوں، ان کے لیے کھانا تیار کرتا ہوں، ان کے بستر کو صاف کرتا ہوں، ہر خدمت کرتا ہوں، جب کھانے کے لیے وہ بیٹھتی ہیں میں ان کے منہ میں نوالا دیتا ہوں، اور اگر کھانا اس کے منہ پہ کہیں لگ جاتا ہے تو میں اپنے کپڑے سے صاف کر دیتا ہوں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نعمان یہی وجہ ہے کہ تو قرآن کریم کی تلاوت اپنے گھر میں بیٹھ کر کے کرتا ہے، لیکن تیرے قرآن کریم کی تلاوت جنت پہ سنایا جا رہا ہے، تیری کلام الہی کی تلاوت میں نے جنت میں سنی۔ حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نواز رسول حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ہیں، ان کے متعلق مدینہ میں مشہور ہے کہ اپنی والدہ کی خدمت بہت ہی اچھی طرح کرتی تھی، کہ اپنی والدہ کی خدمت اس طرح سے کرتی کہ مدینہ والے جانتے تھے کہ زین العابدین جیسا ماں کی خدمت کرنے والا کوئی معلوم نہیں ہوتا، اپنی والدہ کی بڑی خدمت کرتے ہیں، جب کھانے کے لیے بیٹھتے اپنی پلیٹ میں اپنا کھانا ہوتا اور سامنے ان کی والدہ بیٹھتی، ان کو کھلاتے بھی لیکن ساتھ میں بیٹھ کر کے نہیں کھاتی۔ کسی نے پوچھا زین العابدین کیوں اپنی ماں کے ساتھ ایک پلیٹ میں ایک برتن میں بیٹھ کر کھانا نہیں کھاتی؟ فرمایا میں کھانے کے لیے بیٹھوں اور میری والدہ میری امی پلیٹ میں رکھی ہوئی کسی چیز کے کھانے کی تمنا کرتی ہو، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ میں اس کھانے کی اس حصے کو میں لے لوں اور میں کھا لوں اور میری والدہ کھا نہ سکے، میں یہ والدہ کی بے ادبی ہے، اس لیے میں اس کے ادب کا خیال کرتے ہوئے
سامنے بیٹھ کے دکھاتا ہوں لیکن میں ان کی پلیٹ میں ہاتھ نہیں لگاتا, کہیں ایسا نہ ہو ایک برتن میں رکھی ہوئی کوئی چیز میری ماں کو پسند ہو اور کہیں میں نہ کھا لوں. یہ خدمت کا جذبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاک کتاب کو پڑھ کر رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات کو سامنے رکھ کر کے ان کی خدمت کرنے کا موقع, اس طریقے سے خدمت کرتے تھے. روایتوں میں یہ بھی آتا ہے, یا آپ حضرات کو معلوم ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ دنیا سے اس وقت تشریف لے گئیں, ان کی وفات ہوئی جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 6 سال کی تھی. نبوت ملنے کے بعد مدینہ منورہ کی مسجد نبوی علی صاحب الصلات میں عشاء کی نماز پڑھنے کے لیے آپ کھڑے ہو رہے ہیں, فرض نماز ہے, سب سے تیار ہو گئی ہیں. اچانک آپ نے لوگوں کی طرف متوجہ ہو کر فرمایا, لوگ سن لو, اگر مسجد کی باہر میرے مکان کی کھڑکی کھل جائے اور میری ماں مجھے پکارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تو میں نماز کو توڑ کر سورہ فاتحہ بھی پڑھتا ہوں, یا نماز توڑ کر کے میں دوڑ کر کے چلا جاؤں, لبیک یا ماں, اے میری ماں میں حاضر ہوں. یہ بتلانا مقصود تھا, اتنی بڑی عبادت میں کھڑی ہے پھر بھی ماں کی آواز پر تاجدار مدینہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نماز توڑ کر کے ماں کی خدمت میں پہنچ جاؤں. آج ان ماؤں کی کیا حالت ہے, آج وہ کس طریقے سے اپنی اولادوں کے لیے روتی ہیں, ہمیں اس پر سوچنا اور غور کرنا ہے. تاریخ کا ایک بے نظیر واقعہ کتابوں میں لکھا ہے, سیدنا حضرت موسیٰ علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کے جلیل و قدر نبی ہیں, صاحب شریعت نبی ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ان کو توریت جیسی عظیم کتاب عطا فرمائی تھی, قدیم اللہ ہے, اللہ سے کلام کرنے کے لیے کوہ طور پر چلے جاتے تھے, ڈائریکٹ بات کر لیتے تھے. ایک مرتبہ بارگاہ الہی میں عرض کیا, رب العالمین جنت میں میرا پڑوسی کون ہوگا, سوال کیا کہ جنت میں میرا پڑوسی کون ہوگا. اور یہ آپ یاد رکھیں کہ اللہ کے نبی اور رسول جب کبھی کوئی بات کرتے ہیں تو اللہ کے حکم ہی سے کرتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے دل میں ڈالتا ہے. وما ينتقو عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا, ہمارے نبی جب کبھی بات کرتے ہیں تو ہمارے حکم ہی سے کرتے ہیں, اپنی خواہش اور اپنے من سے کوئی بات نہیں کرتے. یہ قرآن کریم کا ارشاد ہے. پوچھا کہ میں جنت میں میرا پڑوسی کون ہوگا, رب العالمین نے فرمایا ہے موسیٰ تو جاننا چاہتا ہے کہ تیرا جنت میں تیرا پڑوسی کون ہوگا, فلاں شہر میں چلے جاؤ, فلاں بستی میں چلے جاؤ, وہاں ایک دکان ہے قصاب کی, قصائی کی, گوشت بیچنے والے کی. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پہنچ گئے وہاں, دیکھنا چاہتے تھے میری جنت میں میرا پڑوسی کون ہے. دیکھا دکان میں بیٹھ گئے, وہ گوشت بیچ رہا ہے. شام ہوئی, گوشت کا ایک ٹکڑا اپنے تھیلے میں رکھا, دکان بند کر کے چلنے لگا. حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی ساتھ ہو لیے. جب ان کا گھر آیا, مکان آیا, دروازہ کھول کر اندر جانے لگا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا, بھائی اگر اجازت ہو تو میں بھی گھر میں آ جاؤں. یہ آدمی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پہچانتا نہیں تھا. اس نے کہا ضرور تشریف لائیے. حضرت موسیٰ علیہ السلام مکان میں تشریف لے گئے, ایک جگہ بیٹھ گئے. یہ آدمی اپنے تھیلے کو رکھا, اس میں سے گوشت کا ٹکڑا نکال کر کے دھو کر کے کاٹ کر کے چولہے پر رکھ دیا پکانے کے لیے. دوسری طرف آٹا گوند کر کے روٹی تیار کرنے لگا. تھوڑی ہی دیر میں کھانا تیار ہو گیا اور لے کر کے آیا ایک بوڑھی ضعیف عورت جو نہ چل سکتی ہے نہ پھر سکتی ہے, لیٹی ہوئی ہے, اپنے گھٹنوں کے سہارے اس کو بٹھایا اور چھوٹے چھوٹے نوالے کر کے اس کے منہ میں چھوڑنے لگا. جب اس کا پیٹ بھر گیا تو اس نے ہاتھ سے اشارہ کیا بس, منہ پوچھ لیا
صاف کر لیا پانی پلا دیا اور ان کو لٹا دیا جب اس کو لٹا دیا گیا تو ماں نے اس عورت نے کچھ گنگنا کی ہوئی آواز میں کچھ کہا جس کو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سمجھ نہ سکے جب فارغ ہوئے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یہ بڑھی عورت کون ہے فرمایا یہ میری بڑھی ماں ہے میرا روزانہ کا یہ معمول ہے کہ میں آتا ہوں اس طریقے سے کھانا پکا کر کے تیار کرتا ہوں اور اس کی خدمت کرتا ہوں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا میرے بھائی یہ بتاؤ جب تو نے اس کو لٹایا تو گنگنا کر کچھ کہہ رہی تھی کیا تھی میں سمجھا نہیں کیا کہہ رہی تھی اس آدمی نے کہا جواب دیا یہ میری ماں اپنے الفاظ میں آوازوں میں کہتی تھی اے اللہ میرے بیٹے کو جنت میں موسیٰ علیہ السلام کا پڑوس نصیب کر دینا اے اللہ میرے بیٹے کو اس خدمت کے بدلے میں جو اپنی ماں کے ساتھ کرتی جنت میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا پڑوس نصیب کر دینا اتنی بڑی نعمت مل گئی اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا پڑوس ایک ماں کی خدمت کرنے پر اللہ رب العزت عطا فرما رہے ہیں اتنے خوش نصیب ہیں اللہ کے وہ بندے اللہ کی وہ بندیاں جو ماں باپ کی خدمت کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا حاصل کر لیتے بڑا مرتبہ ہے ان کا اللہ و اللہ کے رسول کے بعد سب سے بڑا مقام اس کا ہے آج جن کے ماں باپ حیات ہیں ان کو اس کی قدر کر لینی چاہیے ان بوڑھے ماں باپ کی خدمت کر کے اللہ کی رضا حاصل کر لینی چاہیے ان کے آنسوؤں کی قدر کرنی چاہیے ان کی دعاؤں کو لینا چاہیے بد نصیب ہے اللہ کے وہ بندے کہ جو اپنے بوڑھے ماں باپ کی قدر نہیں کرتے اللہ کی رضا حاصل کرنے کا موقع ہے کر لیا جائے بڑے خوش ہوتے ہیں ہر ایک اولاد آج اولاد ہے جب وہ بھی ماں باپ بنے گی ان کی بھی اولاد ہوگی جیسا ہم اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے برتاؤ کریں گے اللہ رب العزت ہماری اولادوں کو بھی اپنے ماں باپ کی خدمت کرنے کی توفیق عطا کرے جیسا ہم کریں گے ویسا پائیں گے جیسی کرنی ویسی بھرنی نہ مانے تو کر کے دیکھ جیسی کرنی ویسی بھرنی نہ مانے تو کر کے دیکھ جنت بھی ہے جہنم بھی ہے نہ مانے تو مر کر دیکھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ زندگی ہمیں بخشی ہے اور اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت اس کے تابع داری کے ساتھ نمازوں کا اہتمام کر کے دین پر چل کر کے اپنے گھروں کا نظام صحیح بنائے اپنی اولادوں کی صحیح تربیت کرنے اگر بوڑھے ماں باپ گھر میں موجود ہیں تو اس کی خدمت کریں بہت بڑا اجر و ثواب ہے اپنی آخرت بنانے کا موقع اللہ نے گھر میں عطا فرمایا ہے ان کی دعائیں لیں حدیث میں فرمایا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ماں باپ کی دعائیں ان کی نیک دعائیں بچوں کے لیے اکثیر ہے بڑی تاثیر رکھتی ہے اور ان کی بد دعائیں بھی انسان کو تباہ کر دیتی ہے حدیث میں بے شمار واقعات ایسے موجود ہیں اسی لیے اسلام کی یہ تعلیم ہے نمازیں فرض ہیں روزے فرض ہیں زکوٰۃ فرض ہیں حج فرض ہیں لیکن ماں باپ کی اطاعت بھی فرض ہے اور بہت بڑا فرض ہے اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ رب کریم ہمیں ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرما دے اگر ماں باپ دنیا سے چلے گئے ہیں تو ان کے سارے ثواب کیا جائے پڑھ کر کے ان کی روحوں کو ثواب پہنچایا جائے اس سے ان کے درجات کو بلند ہوں گے کوتاہیاں معاف ہوگی اور اگر خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ ماں باپ کی نافرمانی کر کے وہ ناراض ہو کر دنیا سے چلے گئے ہیں تو اس کے لیے بھی سرکار دو عالم حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے اگر تیرے ماں باپ ناراض ہو کر کی دنیا سے چلے گئے ہیں تو ان کی مغفرت کے لیے خوب دعائیں کر ان کی روح کو خوب ثواب پہنچا جہاں تک ایک وقت یاد آئے کہ رب کریم خوش ہو کر کے نافرمان لڑکوں کی لسٹ سے فہرست سے نام نکال کر کے فرما بردار بچوں میں فرما بردار لڑکوں میں نام لکھ دیا جائے اور ماں باپ کے درجات بلند ہو جائے
ماں باپ کی روحیں خوش ہو جائے. دعا ہے کہ رب کریم ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرما دے, اور جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں زندہ رکھے اور ماں باپ موجود ہے تو اس کی خدمت کر کے اللہ کی رضا اور خوشی حاصل کرے, رزق میں برکت ہوگی, زندگیوں میں برکت ہوگی. صلہ رحمی بہت بڑی چیز ہے. ماں باپ کے ساتھ صلہ رحمی کرے, رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرے. یہ قرآن کریم کی جس آیت کا مجھے مطلب بتلانا تھا, وَإِتَاءِ ذِي الْقُرْبَى, اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک اور برتاؤ کرو, اسلام کی تعلیمات میں بہت بڑی اہم تعلیم ہے. اللہ رب العزت سب کو عمل کی توفیق عطا فرما دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.